میرے کراچی وسیم اختر اور رکن سندھ اسمبلی جمال احمد نے چیئرمین ولیہ وستی ریحان ہاشمی کے ہمراہ امام بارگاہ ابو طالب کے اطراف کے جانے والی روڈ کارپیٹنگ کے کام کا معائنہ کیا۔ کہتے ہیں محرم الحرام کے دوران عزادارن حسین کو ممکنہ سہولیات کی فراہمی کے لیے جامع اور مربوط حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ امام بارگاہ ابو طالب کے اطراف کے جانے والی روڈ کارپیٹنگ کے کام کا معائنہ کرتے ہوئے میرے کراچی وسیم اختر نے کہا کہ ہمیں اپنے شہر میں امن اور ترقی کے لیے باہمی اختلافات کو بلا کر ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہوگا۔ محرم الحرام کا مہینہ ہم سب کے لیے قابل احترام ہے۔ محرم الحرام کے دوران فرقہ وارانہ ہم آہنگی اور اتحاد کی اہمیت دو چند ہو جاتی ہے۔ اس موقع پر چیئرمین بلدیہ بستی ریحان ہاشمی کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے حوالے سے مساجد اور امام بارگاہ اور مجالس کے انعقاد کی جگہوں پر اور جلوس کی گزرگاہوں پر خصوص توجہ دے رہے ہیں اور صفائی ستھرائی کے ساتھ سڑکوں کو پیبند اور سرکاری اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب کو ہنگامی بنیادوں پر سر انجام دیا جا رہا ہے۔